عيب فأتوب إليه. ہے کوئی مجھ سے اپنے گناہوں کی معافی چاہنے والا اپنے گناہوں کو معاف کرانے والا میں اس کے گناہوں کو معاف کر دوں گا. حل من مستغفر فأغفر له. ہے کوئی مجھ سے استغفار کرنے والا ہے کوئی مجھ سے استغفار کرنے والا مغفرت چاہنے والا آج میں اس کی مغفرت کر دوں گا. الا مبتلا فأعافي. ہے کوئی کسی مصیبت کے اندر گرفتار کسی پریشانی کے اندر گرفتار آج میں اس کی پریشانی اس کی مصیبت کو دور کر دوں گا. حل من مسترزق فأرزق له. ہے کوئی مجھ سے رزق چاہنے والا یعنی جو رزق کے مسئلے میں پریشان ہے میں اس کو رزق عطا فرما دوں گا. یہ بڑی ہی عظیم الشان رات ہے میرے محترم بزرگوں دوستو. اس رات کے اندر ہمیں عبادت کرنی چاہیے اللہ کو راضی کرنا چاہیے. جتنا ہمارا وقت عبادت الہی میں گزرے گا یہ سمجھو کہ ہم جیسا خوش نصیب انسان کوئی نہیں ہو سکے گا.